बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ मोहम्मद फ़हीम और द वफाक द पंजाब न पस उस खैबर पख्तूनख्वा के हम लगे डेरे द तब्दीली हवा चलेदल शुरू शुवी दी और वेली कीगी चे खैबर पख्तूनख्वा के हम राब्तों के तेज़ी रागले दा कम च पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खपल MPs दी अगवी सरा उस राब्ता कड़े दा मुख्तलिफ अपोजिशन जमातों चागे के जमीयत उलमा इस्लाम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सरा सरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और अवामी नेशनल पार्टी हम शामिल दा दगे जमातों मुसलसल मुलाकात शवे दे और अगवी दगे मुलाकात के दा खबरें कड़ी दी अगीता चिकम ऑफर शवी दी मुख्तलिफ MPs ता अगा वर्ता द पार्टी टिकट हवाले सर शवी दी इलेक्शन हवाले सर शवी दी और ब्या सपोर्ट हवाले सर शवी दा हम मैना शविदा चे अगवीता द मुस्तकबिल हवाले सरा नोर हम डेरे वादे वर्कड़े शवी दी डेवलपमेंट फंड्स कम चे द हर MPA ज़रूरत हुई आगे बारह के हम दी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दन्ना चिकम खपम वर्गरी दी अगवी सरा राब्तों को लो कोशिश रवान दे वफाक के चिकम खबर रवानी दी वफाक की सूरत हाल नोर हम खराबी की लगे दे एक बेगा तकरीबन स ना वक्त पोरे हुकूमत ढेर ज़्यादा पुर उम्मीद हो चे MQM अगवी सरा वलाड़ा दा खुश पे ढेर ना वक्त दा खबर मखे तरागे चे MQM हम दा हुकूमत ना तकरीबन बेला शुआ और फैसला हो शुआ चे दा MQM राब्ता कमेटी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चे कम सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी दा अगवी बा मुश्तरका तो बांधे दगा मुआहदा तैयारी कम चे नन ब्या दस्तखत शुआ और MQM हम हुकूमत ता खैराबाद हुए अगवी ने खुदा हाफिज़ का खबर खत पर जमुंगा नूर हुकूमत सरा नशु चले दे दौरान दे अगवी प्रेस कॉन्फ्रेंस हम खालिद मकबूल सदीकी से पखपला दा अपोजिशन मशरान सरा नास्तो और अगवी प्रेस कॉन्फ्रेंस को शिमुंगा नूर हुकूमत सरा नशु चले दे कम जो मुतालबात थी आगे द पारा और आगे फैसलों द पारा सिंह चे बेगा वीडियो बयान हम मखे तरागे द फैसल सब्जुआरी से अगवी जिक्र हो कचे मुंगा न खो वजारत वाड़ू न द सिंध गवर्नरशिप वाड़ू मुंगा दगा ओहदे न वाड़ू मुंग द सिंध खल्क द पारा हकूक वाड़ू लग्यायू खो दगा चिकम खलक रवान दी सिर्फ और सिर्फ तर उस पूरे मुस्लिम लीग काफ दसे जमात ते चगा हुकूमत सरा वलाड़ दे खो आगा हम पूरा तो गन दे वलाड़ और द हुकूमत खपल चिकम नंबर दी 155 दागवी खपल MNAs दी अवसरा वलाड़ दी बाकी इत्तेहादियान यो तेबेलीगी GDA हवाले सरा हम खबर रवानी दी दनना चागे सरा हम राब्ते शवी दी और पीपल्स पार्टी GDA हम तकरीबन खपल साइड तराड़ो लेदा और दा टोल गेम कमुंगा उगुरु घट जमात खो PMLN दे मुस्लिम लीग नून दे खुदा का टोल सियासत चे दे आगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क आसिफ अली जरदारी साहब क अगवी हर यो कस सरा मुलाकात की लगे दी क शाज़ैन बुक TV क MQMV क मुस्लिम लीग काफ और क GDA हर यो कस सदाई मुतालबा अगवी खबरी की गई दी और लक्सात औड़ान दे द्रे MNAs आमिर लियाकत हुसैन साहब सरा अगवी द्रेवाड़ा होम सिंध हाउस ता रालल इस्लामाबाद ता नो दे अर्स के पाकिस्तान पार्टी बिल्कुल यो पिवट होते के दा अर्स दागे तावी की लगी दी हुकूमत तरफ ना उस हम दावा कीगी चागवी डेर पर उम्मीद दी और इस खबर निश्तरे कमर माने वोटिंग कीगी पागर पता लगी चे सूरत हाल से दे पैफाक बहुम खबर कहू और सुबह बहुम खबर कहू दे वक्त के मुंगसरा सीनियर कानूनदान हम दे और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत तर्जुमान बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब मौजूद दे सर शुक्रिया तासो मुंगला टाइम राक सर तब अखबरा सिंगामात कानूनदान हम ये कानूनी तौर बांधे केस हो सुप्रीम कोर्ट के दे रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट के जरिए समात थे हो सब हुआ जो सुमरा पॉलिटिकल डेवलपमेंट तो पूरे शिवी दी MQM हम लाड़ा हुकूमत ना बलोचिस्तान अवामी पार्टी हम तकसीम शुआ मुस्लिम लीग काफ हम तकसीम शुआ गणे चे उस हुकूमत सरा डेर सश्ता और दा चिकम अदम एतमाद तहरीक ते दा हुकूमत पुर उम्मीदा के दिल दा अगवी सरा सना सकाट स्टा चे पैमन यू पुर उम्मीदा दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सवाल पर जवाब की वजह दा हुए मचे कम हदा पूरे द मुस्तकबिल द अंदाजो ताल्लुक दे नवा को द हालात द तजसीब अंदा रणा के इंसान सिर्फ यो अंदाजा लगूली शी को कम देवा की जता द हाल जलिफकारी जे मुख्तलिफ सियासी पार्टी द नूरो पार्टो उम्मीदवार दगा सरा मेंबरानो सरा और द असेंबली गड़ो सरा अरकानो सरा मुलाकातों के यागीजान तराणी नो दा द बकिस्मत है न जमुन जो सियासी निज़ाम यो दासी यो मनफी साइड दे चे दे बाने दे इस्लाह जरूर पकार दा और सियासत के ट्रांसपेरेंसी पकार दा नूर दिन इलावा से कम हदा पूरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ताल्लुक थे नो जमा बिल्कुल किस्म का वज़ीर आज़म से बम वही तो हुकूमत जमुंगा नूर मत करीम भाई
چې هغه کانفیډنټلی چې لا پکې ټایم شته لا خو سبا نه خو به لا بحث شروع کیږي دا غي نه بعد بیا د ووټینګ مرحله لا پاتې ده د ووټینګ په مرحله کې زما خپل سوچ دا دی چې هغه پورې به حالات یقینا د حکومت په فیور کې نشي ځکه چې حکومت خپل ایفورټس کوي او نور دا ملاقاتونه چې دي د دینه دا نتیجه خپل چې څوک ملاقات کوي بل پارټي سره هغه فورن ووري نو دا بلګه زوی ما چې د وخت نه مخکې لګا نتیجه خپلوي انتظار پکار دی او زما یقین دی چې دا پی ټی آی چې کوم مشران دي غي په خپل پولیټیکل دی وخت چې چیلنجز دي ورته باندې پوي دي او مقابله به ان شاء الله کوي صحیح تاسو سره دغه ملک سیاست هر یو رنگ کتل دی ایوان کا خپل پاتې هم یې د ایوان نه بار تاسو کتل دي زمونږ دغه سیاست اخر دومره امچور ولی وی لکه یو مرګري یو حکومت سره ناشته او چې لږ سخ وخت پیراشي کاغه د پیپلز پارټي دوري که هغه بیا د مسلم لیگ نون دوري یا نن د پی ټی آی دور د اتحادیان هغه سه حکومت ته سپورټ ولې نه ورکوي څومره چې د هغې نه تمه وي لکه د پورا سناریو کې آخري وخت پورې اتحادیانو اعلان نه کو هغوی تلل او بار بار اپوزیشن سره ملاوېدل درې نیم کاله حکومت سره او چې کله حکومت ته ضرورت راغې نو هغه لاړه اپوزیشن سره ملاوېدل شروع شو کیدای شي بات کې یو ځای هم شي څه به وایې زموږ چې کوم د سیاست دغه یو رخ دی دغه یو اړخ دی دا څومره بدنما دی زبا ګوره اوس د دې خبرې تاسو د سوال چې کوم دی د دې په جواب کې به زه چې کومې خبرې کوم نو هغه به زه د یو پارټي د موقف وضاحت نه کوم بلکې زه به ذاتي خیالات تاسو سره شیر جی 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 بالکل جی جی زه دا ګڼم چې بطور یو مسلمان بطور د یو ذمہ دار پاکستاني زمونږ دا فرض جوړیږي چې مونږ کم از کم په خپل چوایسز کې چې کله مونږ د عوام په بحاف باندې د عوام په نمائندګۍ کې د یو خبرې فیصله کوو نو موږ له لږ اجتماعي سوچ ضرور پکار دی زه دا ګڼم چې زمونږ د قوم که وګورئ نو عموما چې کوم اخلاقي معیار دی هغې کې د بهترۍ ضرورت شته د قوم خبره ما ځکه وکړه چې قوم دا خلک انتخاب کوي د دې خلکو دی له ووټ ورکوي او بیا دی په اسمبلو کې چې کله کینی نو دی هغه ټایم کې داسې د بددیانتۍ فیصلې کولو کې اظهار نه محسوس کوي کم چې زمونږ د شریعت زمونږ د مذهب او زمونږ د عام اخلاقی اقدارو خلاف دي دا تاسو چې کومه خبره وکړه یعنی دی وخت کې چې کله خبره ایوان ته لاړ شي او د حکومت د بدلون یا د حکومت سره د ډیلینګ تعلق راشي هغه وخت کې صرف او صرف مفادات راشي مخې ته او د ملک مفاد لري شي ذاتي مفادات پکې زیات رامخ کې شي زه دا ګڼم چې کوم خلک درې نیم کاله یا کوم اتحادیان چې حکومت کې پاتې شو نو دی که د خپل علاقې د ښېګړې او د بهترۍ دپاره کارونه کولې د خپل ولس او د خپل ووټر دپاره نو زما دا یقین دی چې دی ته به دا فیصله نن ګرانه نه وه چې دی چېرته ولاړو نو ملته به ولاړو خو خبره صرف د خپل مفاداتو ته راشي او بل دویمه خبره دا ده چې د راتلونکي الیکشن سوچ کوي چې راتلونکي الیکشن کې به مونږ دوباره الیکشن کوو ګټو به نو چې د چا طرف ته چې دی مونږ ودرېږو نو مونږ ته به فایده وي او بل پکې چې کومه ټولو کې امپورټنټ خبره ده اهم خبره ده مهمه خبره ده هغه دا ده چې پکې د نورو خبرو هم مفادات هم راشي چرته ورته د ډیرو خبرو اپرو چې تاسو ته پته ده چې د مسلم لیگ نون مشرانو دا په ریکارډ باندې ویلي دي چې مونږه د په پنجاب کې ډیرو کسانو ته د خپل ټیکټ افر کړی دی جی بالکل نو ګوره دا ټولې هغه خبرې دي که نه چې کم کې مونږه چې کله وګورو نو دا بیا د کردار کمزوري راشي او بیا په دې کې ذمہداري د قوم راشي چې ولس ته دا پکار دي خلکو له دا پکار دي چې داسې خلک په ګوته کې په نښې کې او بیا ولا چرې ووټ نه ورکوي تر څو پورې چې عوام د دې خلاف د نفرت اظهار د ووټ په شکل کې نه کړي نو که ته ډېر هم قانونونه جوړ کړې او ډېر هم په آئین کې تبدیلی وکړې نو دا مسله او دا بیماري به روانه وي او زه دې کې اخري خبره د دې جواب کې دا وایم چې زمونږ د انتخاباتو په سیستم کې او زمونږ چې کم د پارلیمان دا نظام دی په دې کې بنیادی اصلاحات اوس د وخت ډېر شدید ضرورت دی موږ له پکار دي چې موږ دا ټول سیستم یو ځل بیا په دې غور وکړو او د دې د اصلاح دپاره داسې گنجایش وي چې شاید چې موږ دا انتخابي نظام هم او د پارلیمان دا نظام هم چې کوم ځای کې ټول قسمت مونږه د قسمت چابي مونږه یو ایم ان ای له یا یو ایم پی ای له ورکړو زه دا ګڼم او هغه بیا خپل مفادات هم مخکې کوي او هغه حکومتونه هم بلیک میل کوي نو زه دا ګڼم چې د دې نظام کې د اصلاح ضرورت دی او په دې باندې موږ له سوچ پکار دی صحیح تاسو څنګه ذکر وکړو چې دغه نظام خوالې خو ضرورت دی خو د وفاق چې کم دی وخت کې د اعتماد روانو بیا پنجاب د هغې په لپیټ کې راغی او اوس خبرې کېږي د خیبر پښتونخوا هم بطور صوبایي ترجمان سر څه به وایې چې آیا چې کوم ذریعې وایي هم چې
مختلف د پاکستان تحریک انصاف ایم پی اے سره رابطه شوې ده د اپوزیشن او انکار کړی دی خو رابطه شوې ده خپل پارټي قیادت دنه خبر کړی هم دی چې هغوی ته آفر شوي دي ستاسو سر څه اطلاعات دي آیا سره راغلي دي څه آفر شوي دي او که آفر شوي دي نو بیا د حکومت د هغې دپاره څه لای عمل دی څه سټراتیجي ده خدي د دې ګوره ډېر سمپل غونډې کمنټس دي زما او هغه دا دي چې تاسو په علم سر ورځ مخکې د پیپلز پارټي یو مشر چې دی نو دا خبره کړې وه په میډیا باندې چې زما موږ په خیبر پختونخوا کې تحریک عدم اعتماد راولي نو ظاهره ده چې خپل کیلکولیشن به کړي خلکو سره به رابطې کړي اندازې لګولي دي او دا خبره چې کړې ده دا بالکل بې بنیاده نه ده زه دا ګڼم چې دوی به ضرور کوشش کوي خو د دې توجه دی وخت په وفات ده د هغې نه پس پنجاب ده د هغې په رڼا کې به دي په خیبر پختونخوا کې هم خپل کوشش کوي قسمت آزمایي به کوي او زه دا ګڼم چې ضرور رابطې کړي دي خلکو سره د هغې کې د پاکستان تحریک انصاف ملګرو سره به هم دي رابطې کړي خو زما دا یقین دی چې د تحریک انصاف ملګري ارکان د اسمبلی څومره چې غړي دي ټول خپلې پارټۍ سره ولاړ دي او عمران خان سره وفادار دي او زه ګڼم چې که داسې کوشش هم شي نو هغې ته به انشاءالله موږ ماته ورکوو سر څه اندازه څومره کسانو سره رابطې شوي وایي چې اپوزیشن خو یو ځای کې 15 یادوي بل ځای کې 40 یادوي څومره پارټي ممبرانو پارټۍ ته ویلي دي چې موږ سره رابطې شوي دي څه اندازه شته دی سر ګورې زه به د دې باره کې خو په خپله څه کمنټ نامناسبه وي ځکه چې زما په علم کې د تعداد خو نشته خو دومره ماته پته ده چې د دې په خیال کې چې کوم زموږ ملګري د پارټۍ نه خفه دي یا په څه وجه باندې تحفظات دي نو د هغې کې لاره ویني نو هغې سره رابطې کړي دي خو د تعداد متعلق به که زه څه وایم نو هسې غلطه خبره به وي ماته او سر بیا هغه ملګري خپل سره یو ځای سره کینول لکه یو پارلماني پارټۍ داسې وایي چې 80 زیات ایم پی ایز راغلي هم ځای بلدیاتي انتخاب دی زیاتره ایم پی اے هلته هم دي نو آیا وزیر اعلی صاحب هم بیا کوشش کوي چې دا ممبر ځان سره کینی ایم پی ایس کینی او د هغې که څه خفګان ویم چې هغه رابار کړي بیا د وزیر اعلی صاحب خپلو ممبرانو سره ایم پی ایس سره باقاعدګۍ سره مسلسل رابطه ده زه دا ویلی شمه درته چې زه خپله د دې خبرې شاهد یم زما په موجودګۍ کې تقریبا روزانه په بنیاد باندې وزیر اعلی صاحب د مختلفو علاقو ایم پی ایس سره ملاویږي انفرادي طور باندې یوازې جدا سره ملاویږي او د جرګو په شکل کې هغه ایم پی ایس د خپلو علاقو نه د مشرانو د سیاسي ذمهدارانو جرګې راولي او وزیر اعلی صاحب سره ملاقاتونه تقریبا د روزانه په بنیاد کېږي یقینا نن نه دی شوی ځکه چې وزیر اعلی صاحب هلته کې په اوس د بلدیاتي انتخاباتو دغه دی سبا د الیکشن دی ټاکنه ده خو به هر حال رابطې دي او کم ممبران چې لکه ناراضه دي او که ناراضه نه دي نو د وزیر اعلی صاحب سره لکه مطلب د هغه په علم کې دي او د هغه سره ښه اعتماد رابطې دي او زما یقین دی چې داسې څه کوشش به د حکومت خلاف چې دی نو هغه به چرې هم کامیاب نه شي خیبر پختونخوا حکومت پر اعتماد لري چې څه مسله نشي کېدی هغوی ته انشاءالله بالکل ډیره شکریہ بیرسټر محمد علي صاحب ترجمان خیبر پختونخوا حکومت او څنګه هغوی ذکر وکړو چې خفګان راځي په یو کور کې هم راځي دوه ورونو کې هم راځي خو خفګان به چرې هم دومره زیات نه وي چې هغه بیا اپوزیشن جماعتونه راځي او حکومت راوغورځوي وزیر اعلی صاحب څنګه څو ځله وړاندې موږ هم دا خبر رپورټ کړی چې ټول ایم پی ایس سره به هغوی روزانه ملاقات کوي هغوی 2 بجې نه 5 بجې روزانه دا 3 غنټې ایم پی ایس سره ملاقاتونو لپاره مختص کړي دي او چې کوم ایم پی اے ته هم څه مسله وي راتلی شي وزیر اعلی سره ملاویدي شي او زما په خیال کې محمود خان صاحب چې کوم دا سټیپ اخیستی دی دا سټیپ عمران خان صاحب هم اخیستی شو چې کله هغوی ته پته ولګېده چې زما خلاف هر څه په وفاق کې تیار شو نه پس هغوی ملاقاتونه وکړل ری ایکټیو اپروچ و د عمران خان صاحب پرونه مونږ پروګرام کې هم دا خبره وکړه چې خیبر پختونخوا کې که چرې دلته پرو ایکټیو اپروچ کیدی شي نو په پنجاب کې یا په وفاق کې ولې پرو ایکټیو اپروچ مطلب د وخت نه مخکې اپروچ ولې نشته دی انتظار ولې کیږي چې حالات خراب شي د هغې نه پس د بیا بزدار صاحب هم ملاقاتونه کوي عمران خان صاحب د هم کوي که په خیبر پختونخوا کې په ټایم اپروچ اخیستی شي نو دا خبره کم از کم پکار ده چې وفاق هم واخلي د وفاق صورتحال د وخت کې ډېر عجیبه شانتې دی او څنګه چې موږ یو خواته خبره کوو چې پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب ته خطره ده کیدی شي کور ته لاړ شي نو ذریعې دا وایي چې هغوی خو ځان سره روان دي خو هغوی سره د مسلم لیگ کاف مشران هم کور ته روان دي هغوی ځان سره هغوی هم کور ته روان کړل خبرو کې حقیقت څومره دی یو وړې شان دمې نه پس تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او څنګه چې د خیبر پختونخوا خبره وشوه
लगभग मुंगा वफाक तलाट सूचे वफाक के सूरत हाल से देवरे चलक साथ उड़ान दे MQM तरफ ना दा फैसला मखे तराला चाहिए बनो हुकूमत सरा नजी और चिकला हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस रहो गोस्तो इमरान खान से नो आगे के होम खालिद मकबूल सदीकी से द शिरकत ना इनकार दा सुमरा होम खबरें की लग्या दी सुमरा होम सूरत हाल मखे रवान दे टोल सूरत हाल बांधे डेढ़ जा जवर नज़र सातले दे जमुंगा द इस्लामाबाद ना जियो टेलीविजन सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार वकार सती से बहुत वक्त मुंग सर मौजूद हम दे सर बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। सर सबसे पहला सवाल तो ये कि बताया जा रहा है कि इमरान खान साहब का खुद तो जो हालात हैं काफ़ी उनके कमज़ोर हैं, डमाडोल है, शायद वो घर चले जाएं, लेकिन अपने साथ वो परवेज़ इलाही साहब को भी घर लेके जा रहे हैं क्योंकि आसिफ अली जरदारी साहब ने कह दिया है कि अब उनका जो उम्मीदवार है वो वज़ीर आला पंजाब होगा। कितनी हकीकत है कि मुस्लिम लीग काफ के साथ भी हाथ हो गया है? और काफ लीग के साथ जो कुछ हुआ है वो किसी से ढका छुपा नहीं है और इसकी जिम्मेदार काफ लीग के दो अहम किरदार हैं, मोहम्मद सिलाही और चौधरी परवेज इलाही, जिन्होंने एक दिन पहले दुआए खैर की आसिफ अली जरदारी को जाके मुबारकबाद दी, उनसे मुबारकबाद ली, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से टेलीफोन पे मुबारकबाद ली और उनका शुक्रिया अदा किया और दूसरे दिन चंद ही घंटों बाद जाके उन्होंने एक नया फैसला किया। लेकिन इस फैसले का काफ लीग को जो है वो काफी अरसे तक उन्हें ये फैसला याद रहेगा जिसका उनको नुकसान हुआ है। उन्होंने घर आई हुई वजारत आला जो थी वो ठुकराई है और सही तरीके से प्ले नहीं किया और इसका उन्हें नुकसान रहेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने भी उनके साथ हाथ किया है, तो उन्हें इस्तीफा दिखाकर उनसे ये मुतालबा किया है कि पहले आप मेरी तहरीक अदम-ए-इत्माद नाकाम बनाएं, जहांगीर तरीन को साथ मिलाएं और लोगों को साथ मिलाएं और उसके बाद ये इस्तीफा है और आपको वज़ीर आला बनाया जाएगा। अब ना इमरान खान साहब उनको वज़ीर आला बनाने की पोजीशन में हैं इस वक्त और जहां तक अपोजिशन की बात है वो तो पहले ही ऐलान कर चुके हैं आसिफ अली जरदारी साहब के वज़ीर आला वो होगा जिसको हम चाहेंगे। और मैंने उनसे जब ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में परसों ये सवाल पूछा, उनका कहना था कि जो लोग अपनी जुबान का पास नहीं रख सकते उनकी किस बात पे यकीन करना आप, तो अब उनके दरवाजे वक्ती तौर पे अपोजिशन पर बंद। वकार साहब, अगर मुस्लिम लीग काफ खड़ी भी रहती है, वैसे तो उनसे तारिक बशीर चीमा साहब ने इनकार कर दिया है कि वो नहीं जाएंगे अपनी पार्टी के साथ और वो खान साहब के खिलाफ वोट देंगे, तो 155 तमाम अगर अलीम खान साहब का ग्रुप भी राजी हो जाए, जहांगीर तरीन साहब भी राजी हो जाएं, तब भी जाके जो फिगर है वो 160 तक आता है या 159 तक आता है, तो खान साहब की हुकूमत तो फिर भी कायम नहीं रहेगी। MQM भी चली गई, बाप भी चली गई और फिर साथ ही साथ जो GDA है, अब खबरें आ रही हैं कि वो भी जा रही है। जी बिल्कुल, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं तो इस वक्त सिंध हाउस में एक अपोजिशन का आला सतही इजलास हो रहा है जिसमें आसिफ अली जरदारी, मौलाना फजल रहमान, मियां शहबाज शरीफ समेत दीगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब समेत सारी क़यादत वो मौजूद है और इस वक्त जो लोग वहां पर मौजूद हैं उनकी तादाद है 196, जिसमें 22 लोग जो हैं वो PTI के जो नाराज या मुनर्रिफ लोग हैं वो भी शामिल है, यानी कि 177 अपोजिशन के हैं और उसके साथ जो है वो 22 आप शामिल करें तो 199 बनते हैं। एक तो उसमें से 196 लोग इस वक्त सिंध हाउस में मौजूद हैं, इसमें GDA शामिल नहीं है और इसमें कुछ और लोग हैं वो जो है वो भी शामिल नहीं है। आज नए लोग जो शामिल हुए हैं उसमें डॉक्टर आमर लियाकत हुसैन है, जवेरिया जफर हैं और वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी के जो कजन हैं चौधरी फर्रुख अल्ताफ, उन्होंने भी अपोजिशन को ज्वाइन कर लिया। अब जो एक सिलसिला चल पड़ा है यहाँ वफाक से, वो पंजाब से होते हुए आपके सूबे KPK में भी आने वाला है, जिसके लिए तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। वकार साहब, ये जो आपने जिक्र किया खैबर पख्तूनख्वा का, तो अभी ब्रेक से पहले ही हमारे साथ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान बैरिस्टर सैफ साहब मौजूद थे। उन्होंने तस्दीक की है कि हमारे MPS से राब्ता हुआ है, हमारे MPS खफा हैं, लेकिन हमने उनको राजी कर लिया है। आपकी इतलात क्या है? क्योंकि पीपल्स पार्टी ने 45 MPS का कहा था, गुज़िश्ता रोज जो JUI है उन्होंने भी 15 MPS को टिकट देने का वादा कर दिया है कि उनके पास 15 MPS आ रहे हैं PTI के, तो कुल उनकी 94 तादाद है, तो 60 MPS तो उनके हाथ से गए, सिर्फ कैबिनेट रह गई है जो यहाँ पे 28-29 लोग हैं। देखिए, जहां तक मेरी इतलात है KPK के बारे में, अगर मैं गलत हूं तो मेरी वो आप तस्दीक कर दीजिएगा कि 144 का ऐवान है आपका, जी जी, उसमें 93-94 जो है वो हुकूमत के पास है, बिल्कुल, जिसमें से 45 का एक जो धड़ा है जो अक्सरियती ग्रुप है PTI का, उसने एक अलग से वो धड़ा बना लिया है, वो ये धड़ा PTI के पीपल्स पार्टी के साथ रास्ते में है। इसमें 4 लोग बाप पार्टी के हैं जिनको बिलावल अफरीदी लीड कर रहे हैं,
वो भी अपोजिशन के साथ है और अपोजिशन की अपनी तादाद पहला 51 है वहां पे। जी जी। 49 और 51 मिला के आप देख लें कितना बनता है। ये नया अलायंस मैं देख रहा हूँ वो केपीके में, और ये सुन आफ्टर फेडरल गवर्नमेंट जब जहां से जाएगी उसके बाद फौरी तौर पे वहां पे जो है वो नॉक किया जाएगा और वहां केपीके में भी वो तहरीक आदम एतमाद आएगी। अभी ऑपोजिशन जो केपीके में कर रही है कि जो पीटीआई का एक बड़ा धड़ा आया है उसका ये क्लेम है कि आप वज़ारत आला हमें हैं, जबकि मौलाना फजल रहमान साहब ये कह रहे हैं कि चूंकि उनका अपोजिशन लीडर है वहां पर तो उनका हक बनता है। इसके ऊपर अभी बातचीत चल रही है। जैसे ही ये क्लियर होगा, और ये मेरा ख्याल इतनी बड़ी डील नहीं, अपोजिशन ने इतनी वो जो है वो गिव अप किया तो वहां पे भी कुछ गिव एंड टेक हो जाएगा। लेकिन जैसे ही यहाँ पर अगर वज़ीर आज़म का इस्तीफा आता है या तहरीक आदम एतमाद कामयाब होती है तो उसके बाद फौरी तौर पे वो केपीके में अटेम्प्ट करेगी अपोजिशन। सर, जो आपने जिक्र किया 51 टोटल ऑपोजिशन है बाप को शामिल करते हुए, 94 प्योरली जो बैट के निशान से आए हैं वो मेंबर हैं। इन 94 में जो यहाँ पे सीनियर सहाफ़ी भी दावा कर रहे हैं और कंफर्म हुआ है 15 एमपीएस पीटीआई खुद मान रही है कि हाँ, पीटीआई जरा ये मान रहे हैं कि हमसे चले गए हैं। तो क्या फिर आपको लग रहा है कि 22 एमपीएस चाहिए ऑपोजिशन को ये हुकूमत गिराने के लिए, तो 7 एमपीएस आसान होंगे ऑपोजिशन के लिए उठाने? देखिए, इसमें प्लेयर्स बहुत सारे अलग अलग, अगर जो अंपायर है वो न्यूट्रल हो जाता है या जो कि फेडरल इसमें यहाँ पे वफाक में हम देख रहे हैं कि वो न्यूट्रल है, उसके बाद अब जैसे ही आज एमपीएम ने देखा जब शमूलियत इख्तियार की अपोजिशन में तो सारे पत्ते झड़ने लगे। फवाद चौधरी का कजन चौधरी फरूख अल्ताफ भी छोड़ के आ गया। तो जैसे ही वफाकी हुकूमत जो है वो खत्म होगी, इमरान खान साहब जब यहाँ से रुखसत होंगे उसके बाद वहां से इनकी बहुत बड़ी तादाद आएगी। मैं नाम नहीं ले सकता, लेकिन जो पीपल्स पार्टी के एंड पे उन एमपीओ को डील कर रहे हैं, मेरा उनके साथ है, मेरा राब्ता है। इसके अलावा बिलावल अफरीदी जो है उनका बड़ा वहां पे वो कलीदी किरदार है, वो भी लोगों को मिलवा रहे हैं। जबकि मौलाना फजल रहमान के साथ सबसे ज्यादा लोग रास्ते में हैं और लोगों की ख्वाहिश है कि उनके टिकट पे इलेक्शन लड़ा जाए अगली दफा। लेकिन वो मौलाना ने खुद ये हमें कई दफा निजी महफलों में अभी वो बताया कि मैं किस किस को टिकट दूं, अगर मैं इन सबको टिकट दूंगा तो मेरे साथ जो चल रहे हैं इतना अर्से से मैं उनको कहां लेके जाऊंगा। तो ये भी एक बड़ा डिजास्टर वहां पे पीटीआई वो केपीके में होने वाला है। सिर्फ लोग इंतजार कर रहे हैं कि यहाँ से किसी तरीके से जब ये कामयाब होगी, वो तहरीक आदम एतमाद कामयाब होगी या वज़ीर आज़म इस्तीफा देंगे, उसके बाद वहां से पत्ते खज़ां के पत्तों की तरह लोग झड़ना शुरू हुए। जी बिल्कुल, वकार साहब ने दुरुस्त फरमाया कि जेयूआई ने खैबर पख्तूनख्वा के सिर्फ वस्ती और जो जनूबी अजला है वहाँ पे साफ इनकार कर दिया है कि हम और पीटीआई के लोग नहीं ले सकते। बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया और अपना तजज़िया दिया, जो सूरत हाल थी आपने हमारे सामने रखी। लेकिन हुकूमत की जानिब से क्या स्ट्रेटजी है? क्या अभी भी इमरान खान साहब उतने ही पुरुम्मीद हैं जितने आज से तकरीबन 2 हफ्ते कबल थे? इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से एक्सप्रेस न्यूज़ के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट और प्राइम मिनिस्टर हाउस कवर करने वाले रिजवान गलज़ी साहब। रिजवान साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। रिजवान साहब, अभी तक आपकी क्या इत्तलात हैं? क्या अब भी जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो उतने ही पुरएतमाद हैं जितने आज से 2 हफ्ते कबल थे, या अमर बिलमारूफ जलसे में जिस तरह वो तकरीर कर रहे थे उतने ही पुरएतमाद हैं अभी भी? पहले तो बहुत शुक्रिया जी। देखें, बज़ाहिर तो हुकूमत इस वक्त जा चुकी है और जिस तरह अपोजिशन के पास अक्सरियत से भी बहुत ज्यादा अक्सरियत हो गई है, तो उसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान को इस मामले में तो शिकस्त हो चुकी है, ये बात बिल्कुल तय है। और जाहिर है नंबर्स पे ही फैसला होना है। तहरीक आदम एतमाद के नंबर अपोजिशन के पास पूरे हैं, तो वज़ीर आज़म बज़ाहिर तो अपनी जो जवाब हैं वो खो बैठे हैं, लेकिन अभी तक कॉन्फिडेंट हैं और वो ये समझते हैं कि तहरीक आदम एतमाद नाकाम होगी या आएगी ही नहीं या इस पर वोटिंग ही नहीं होगी। तो इसीलिए अब से कुछ देर पहले जो है वज़ीर आज़म वापस बनीगाला गए हैं और आज उनने कुछ अहम मुलाकातें की हैं। और लगता यह है कि वो भी इस आस पर बैठे हुए हैं कि जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है वो इसमें शायद को अपना रोल प्ले करे, क्योंकि अब आखिरी ऑप्शन यही रह गया है। बाकी जो नंबर गेम्स और जो सियासी राब्ते हैं वो हुकूमत ने तर्क कर दिए हैं, छोड़ दिए हैं, क्योंकि अब कोई ज़ाहिर फायदा भी नहीं है, हुकूमत के पास नंबर्स ही नहीं है, किस किस को मनाया जाएगा, इतने ज्यादा लोग नाराज हैं और टाइम भी कम रह गया। तो इस सारी सूरत हाल में अब सिर्फ और सिर्फ एक ही तरफ वो देख रहे हैं। और आज बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं, आर्मी चीफ और DJSI वज़ीर आज़म से 2 दफा मिले हैं और वज़ीर आज़म ने आज खिताब करना था कौम से और उसके अंदर कुछ अहम ऐलानात और अहम इंकशाफात करने थे, लेकिन वो जो है वो खिताब रोक दिया गया। और उसके बाद जो अब हुकूमती कैंप्स हैं वो रिलैक्स नजर आ रहे हैं और वो ये समझते हैं कि
मामलात अभी भी उनके हक में हैं और चीजें उनके हक में चली जाएंगी। कैसे जाएंगी इसका जवाब वो नहीं दे रहे, और इसका जवाब बज़ाहिर तो जो चीजें सामने नजर आ रही हैं उसके मुताबिक है भी कोई नहीं। लेकिन ये पाकिस्तानी सियासत है, यहाँ पे अनहोनियां होती आई हैं और उसी अनहोनी या उसी मौजज़े का इंतजार शायद हुकूमत कर रही है। अब सियासत में मौजज़े नहीं होते लेकिन हो भी सकते हैं। ये भी एक मौजज़ा हुआ कि जो MKM और पीपल्स पार्टी जो सख्त हरीफ थे कुछ रोज पहले तक, आज वो साथ बैठे हैं। तो इसी तरह के मौजज़ा हो भी सकता है, अनहोनी हो भी सकती है जिसका हुकूमत को इंतजार है। लेकिन बज़ाहिर हुकूमत खत्म हो चुकी है और इस वक्त सारी सूरत अब सामने ही है। जाहिर है हुकूमत के पास कोई अब जादू की छड़ी उनको बचा सकती है या कोई और छड़ी उनको बचा सकती है। रिजवान साहब, ये परवेज इलाही साहब के साथ क्या हुआ? इतने जीरक सियासतदान हैं, खान साहब से भी बहुत ज़्यादा सीनियर हैं, वो 5 साल वज़ीर आला रहे हैं, 3.5 साल से वो स्पीकर हैं पंजाब असम्बली में। ऐसा क्या हो गया उनसे कि एक ऐसा फैसला ले लिया कि कहा जा रहा है कि खान साहब तो घर जाएंगे, साथ उन्हें भी घर लेके जाएंगे? देखें, ये इस हवाले से जो परवेज इलाही ने जिस बुनियाद के ऊपर फैसला किया वो तो यही थी कि हुकूमत फौरी जो है वो उनको वज़ीर आला पंजाब बनाने की पोजीशन में है और वहां पे उनको ज्यादा लोगों को मनाना नहीं पड़ेगा। अपोजिशन वाला ये जो मामला था उसमें ऑलरेडी मुस्लिम लीग नून के अंदर डिवाइड थी इस मामले में कि परवेज इलाही को वज़ारत आला ना दी जाए, और फिर इतने सारे कायदीन के साथ उनका चलना आसान नहीं था, तो उनको ये ऑप्शन बेहतर लगा और वो इसलिए इस ऑप्शन की तरफ आए। लेकिन जिस तरह अब सब जा चुके हैं और उसमें जाहिर है अगर ये अपोजिशन अभी हुकूमत गिराने में कामयाब हो जाती है और अगला सेटअप नया बनाती है तो परवेज इलाही के लिए भी मुश्किलात होंगी, उनको भी इमरान खान के साथ ही अपोजिशन में जाना पड़ेगा। लेकिन जाहिर है आपने कहा जीरक सियासतदान है, कुछ सोच समझ के फैसला किया होगा। अभी जाहिर है वोटिंग हुई नहीं है जी, और हुकूमत जो है वो जुमे का इंतजार कर रही है कि जुमे तक सूरत क्लियर होगी। अब देखते हैं जुमे को क्या होता है। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि परवेज इलाही ने सियासी तौर पर जिस तरह MKM ने फैसला किया हालात को सामने रखकर, उस तरह परवेज इलाही ने जल्दबाजी में फैसला किया है। लेकिन वो फैसला ठीक होगा गलत होगा ये तो अब वक्त बताएगा, लेकिन इस वक्त तक की सूरत के मुताबिक उन्होंने फैसला जल्दबाजी में किया है और बज़ाहिर जिस वक्त अपोजिशन के पास बहुत ज्यादा नंबर्स हैं तो परवेज इलाही के लिए भी मुश्किल है, वज़ीर आज़म के लिए मुश्किलात हैं, वहाँ परवेज इलाही के लिए मुश्किलात। रिजवान साहब, आप तो काफ़ी शुरू से इस पूरे सिस्टम को देख रहे हैं कि जब से अदम एतमाद का मामला शुरू हुआ तब से अब तक आपने इसके ऊपर नज़र रखी हुई है। एक साइड जहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब बहुत ही रिलैक्स थे, उनको कोई इशू नहीं था, वो थी खैबर पख्तूनख्वा। यहाँ से तमाम MNA सिर्फ एक नूर आलम खान साहब को छोड़ के सारे इन कांटेक्ट में थे, सारे राजी भी थे, इजलासों में आते थे, शिरकत होती थी, वज़ीर आला ने सबको राम किया हुआ, सब कुछ कंट्रोल था, MPs भी कंट्रोल थे। लेकिन अब यहाँ से भी कुछ टेंशन की खबरें आना शुरू हुई हैं और अपोजिशन ने जो पहले दावा किया था 45 का, कहते हैं सिर्फ ब्लफ था, लेकिन अभी PTI जराए भी इस बात को कंफर्म कर रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में कि उनसे कुछ MPA स्लिप हो रहे हैं, नाराज हैं, यहां पर उनको टाइम नहीं दिया गया, उस तरह वक्त नहीं मिला और फिर JUI का बहुत ज्यादा यहां पे डिमांड बढ़ रही है, वो टिकट ऑफर कर रही है मुख्तलिफ MPs को। तो इस्लामाबाद में खबरें क्या हैं खैबर पख्तूनख्वा से मुतालिक? बिल्कुल जी, जब हुकूमत के करीब तरीन लोग छोड़कर चले गए हैं तो इम्कान ये है कि जब इतनी बड़े मामले में गेम हो रही है तो खैबर पख्तूनख्वा भी उससे महफूज नहीं रह सकता और कोशिश ये होगी अपोजिशन की कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी अपनी हुकूमत लेकर आए और उसके लिए लोगों को लेकर आना कोई मसला नहीं है। एक बहुत बड़ी तादाद ऑलरेडी PTI की जो यहाँ पे MNA थे वो चले गए हैं, तो खैबर पख्तूनख्वा के MPs जो हैं वो MPs थोड़ा कमजोर फुटिंग पे होता है तो उनको लेके जाना उनके लिए मुश्किल नहीं है। लेकिन हुकूमत इस हवाले से अभी कोई स्ट्रेटेजी नहीं बना रही कि किस तरह लोगों को रोकना है, वो ये अब छोड़ चुके हैं लोगों को मनाना, लोगों से रब्ता करना। उन्होंने कहा जी जिसने जाना है जाए, अब मामला जो है वो फाइनल कोई और ही हल करेगा, तो उसी उम्मीद पर वो बैठे हैं, देखते हैं वो मामला किस तरफ जाता है। लेकिन जाहिर है आपकी बात ठीक कह रहे हैं कि जब बाकी मुल्क में चीजें जो हैं वो उनके अपोजिशन के हक में जा रही हैं तो कोई बैद नहीं है कि खैबर पख्तूनख्वा में भी चीजें उन्हीं के हक में जाएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया रिजवान गलज़ई साहब मुंसरा मौजूद हो और काफ़ी तफसील नहीं क्लियर खबर ओकड़ा चे खान साहब उस चर तक गोरी लग्या दे हो खबर आल तना क्लियर दा चे मुंगबा दे के नोरे गुते नवा खो
پولیټیشن ته پوه شي سیاسي خلک ته پوه شي او خپل فیصلې د پخپله وکړي دغه چې کوم ټول سیاسي صورتحال دی خیبر پښتونخوا حوالې سره چې کوم خبرې مخې ته را روانې دي نو دا یو واحد ځای دی چې هغه ځای نه پاکستان تحریک انصاف بیا که چرې وفاق کوي حکومت راغورځېږي نو هغه بیا دې ځای نه خپل دا پوره حکمت که مونږ 13-15 کاله وګورو کم چې کال 2013 پورې عمران خان صاحب همدغه صوبه کې ډیلیور کړې وه دلته نه دنیا ته وښول چې زه څه کولی شم او د هغې په بنیاد هغوی ووټ غوښتې او بیا به هم همدغه صوبه او تر اوسه پورې چې کوم ذریعې وایي هم نو د خلکو سره رابطې خو شوي دي خو محمود خان صاحب تر اوسه پورې انتهایی مضبوط پوزیشن باندې دی 2/3 میجورټي هم ده او زیاتره MPAs هغوی سره په رابطه کې هم دي دا سبا چې کوم انتخاب کیږي لګیا دی سبا بلدیاتي انتخاب دی د هغې نه پس به پته لګي چې خیبر پښتونخوا په څومره اوبو کې ده او دلته کې پاکستان تحریک انصاف چرته ولاړ دی JUI د پوره دور کې سوکلل او نون لیگ ولې چې هزاره ډیویژن او بیا ملکنډ دواړو کې د نون لیگ د وخت کې جړ شته دی اب هم خپل ځان ښیي چې هغوی دې نه څه فایده اخیستی شي یو ډېر شان دم اخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او مونږ خبره کوو لګیا یو د تحریک عدم اعتماد د نوې حکومت جوړېدو او د موجوده حکومت راغورځولو کوششونه کم چې اپوزیشن طرف نه روان دي او چې کوم سرپرایز را روان دی هغه د حکومت طرف نه اپوزیشن طرف نه را روان دی څنګه لکه مخکې مونږ خبره وکړه ډېر اهم ملاقاتونه وشو DGISI سره او چیف اف آرمی سټاف سره د عمران خان صاحب وزیر اعظم عمران خان صاحب ملاقات کې سو اس پته نه لګي څه اعلامیه هم مخې ته رانغله او آرمی چیف صاحب نن پیښور ته هم راغلی د پاک فوج شهید کیپټن نماز جنازه وه هغه ادا کړه دلته نه واپس لاړه دا ټول صورتحال دې وخت کې چې کوم یو کیاس دی په پوره اسلام آباد کې هر دویم کس ته پته نه لګي چې لږ سات پس بس کېږي خو 2-3 هفتې اول چې کله مولانا فضل الرحمن صاحب اعلان وکړ چې مونږ به په 48 غنټو کې دننه نو کانفیډنس موشن راوړو نو ټرست موشن راوړو د هغې نه پس حکومت خنداګانې کولې چې کوم دي خلک چې هغوی به 48 غنټې یادولې خو بیا په 72 غنټو کې دننه هغه موشن جمع شو هغه چې کوم تحریک اعتماد هغه راغی او د هغې نه پس بیا حکومت یو ورځ هم داسې ونه کته چې هغه د هغوی په فیور کې وي دې وخت کې مونږ سره د اسلام آباد نه انډیپنډنټ اردو سینئر کورسپونډنټ او سینئر صحافي تجزیه‌کار عبدالرجان صاحب موجود دی سر ډېر شکریه تاسو مونږ له ټایم راکړه سر اسلام آباد کې چې کوم دا صورتحال ډېر تیزی سره بدلیږي لګیا دی او غټه جلسه مو کړه عمران خان صاحب خلک هم راغونډ کړل ستاسو هغه ټویټ هم مونږ کتلو چې ورکرز وایي چې 1 کروڑ نه بره خلک دي دا د خلکو هلته کې یو اندازه وه سینیټر فیصل جاوید صاحب وایي مونږ 100 لکه خلک راغونډ کړل د هغې څه فایده خان صاحب ته وشوه چې دا ټول صورتحال کم دې وخت کې دا روان دی اصل کې دا خو فهیم صاحب په قومي اسمبلی کې دننه یو جګړه ده که نه نمبر گیم چې مونږ ورته وایو که نه چې چا سره څونه MNAs دي جلسې جلوسونو سره خو ماده چې دی کې تبدیلي نشي راتلی که نه ماده چې عدم اعتماد پیش شوی دی وزیر اعظم عمران خان صاحب خلاف که نه دي او هغه اپوزیشن کړی دی اپوزیشن ته اوس په ایوان کې 172 کسان پکار دي MNAs دا هغوی 172 کسان را جمع کړل په هغه ورځ باندې چې اوس دا ویل کېږي چې اتوار په ورځ به په دې عدم اعتماد تحریک باندې قرارداد باندې به ووټینګ کېږي نو که هغوی 172 کسان را جمع کړل نو عدم اعتماد به وشي په وزیر اعظم باندې نو جلسې جلوسونو سره خو د دې باندې څه خاص داسې فرق نه پرېوځي مولانا صاحب متحده اپوزیشن هم جلسې کړي دي عمران خان صاحب هم جلسه کړې ده او خدای چې هغه جلسو نه باوجود مونږ ګورو چې هغه حالات چې دي هغه حکومت ته مخالف طرف ته روان دي اپوزیشن ته زیات نه زیات MNAs چې دي اپوزیشن طرف ته ځي هغه اړخ ته ځي لګیا دي سر شروع کې مونږ کتل چې عمران خان صاحب کله دا تحریک اعتماد راغی نو څومره خپه مرګري وو هغه ټول رضا کول MQM پسې کراچۍ ته لاړه هلته یې سره ملاقات شو GDA سره ملاقات وکړه چودھری صاحب بیمار و هغوی سره ملاقات وکړه ټول خلک رضا کول پارلیمنټ لاجز ته لاړه هلته کې ملاقاتونه هغوی وکړل خو اوس هغوی د تیر تقریبا دغه 4-5 ورځې کېږي څه خاص ملاقات هم چا سره نه دی کړی څه به وایه آیا حکومت خپل شکست تسلیم که او صرف انتظار کوي چې ووټینګ وشي او هغوی کور ته لاړ شي
बिल्कुल था को खबर नन नफस को ډیره کلیر شو کنه یا بیگا سهار 4 بجے پورې چکم ایم کیو ایم د سره چکم معاهده وشوا متحده اپوزیشن په موجودګۍ کې هغه ایم کیو ایم چې د بیا اوس 4 بجے ماخام دا اعلان وکړو چې هغه مدد چې اپوزیشن سره د غشول لاس ملاو کو دغه چې دا خبرې یو څو ورځې نه داسې کنفرم کېدې چې تقریبا سر تاسو आवाज سر کټ کیږي موږ ته دوباره رابطه کوو چې تاسو د आवाज لږ کلیر شي موږ ته عبدالله جان صاحب کوم خبره کوي لګیا دی چې ام کیو ایم ته خبره ایثاره وه ولې چې هغوی سره اوه ایم این ایز دي ټولو نه زیات اتحادي جماعت کو موږ وګورو نه سره ایم این ایز دي باقي 15 ایم این ایز دي جی ډي اے سره هم لږ دي یو اتحادي جماعت ولاړ دی بهرحال چې کوم مسلم لیگ عوامي دی د شیخ رشید صاحب هم مثلا د شاهزین بګټي صاحب هم لاړه نو ټول ممبران ډېر لږ وو هغوی سره لږ د شمار خلک وو تقریبا کاف لیگ 15 دغه سه بلوچستان عوامی پارټي 15 د هغوی با پارټي 15 ایم این ایز نو دا ټول اتحادیان چې راغونډ شي تقریبا دغه 23-24 ته خبر رسي دا اتحادیانو او بیا هغې نه پس عمران خان صاحب نه یو اتحادي تلل شروع شو شاهزین بګټي نه خبره شروع شوه بیا هغې نه پس کاف لیگ هغې کې طارق بشیر چیمه صاحب راغی مخې ته چې موږ ته لاړو بیا بلوچستان عوامي پارټي د هغوی نه لاړه او اوس ام کیو ایم هم د هغوی نه لاړه نو دا ټول اتحادیان یو تلل شروع شو او خبره بیا د هغوی لاس نه ووته دغه اتحادیان تلل ولې چې دې کې دننه د تیر 3.5 کالو یو ایکسپیرینس هم پاتې دی چې هغوی 3.5 کاله حکومت سره څنګه تیر کړل دغه سوال به زه کول غواړم عبدالله صاحب نه چې 3.5 کالو کې آیا عمران خان صاحب دغه چې کوم د هغوی اتحادیانو دوی ته خوشحاله نه و دوی ته رضا نه و که څه مسله وه چې دا اتحادیان څنګه په سخت وخت راغی او مکه وخت ټول لاړل هغوی هغسې حکومت سره پاتې نه شو څنګه چې هغوی نه تمه وه یو ځل مخکې هم حکومت ته دچکه میلاو شوې وه چې کله دغه قومي اسمبلی نه یوسف رضا ګیلاني صاحب د سینټ الیکشن ګټلی و یو ځل بیا موږ سره موجود ګلال صاحب سر دا راته ووایه چې کومه د اتحادیانو خبره ده 3.5 کاله دا اتحادیان حکومت سره و اپوزیشن به ټیک ته وعدې کړي ډېر څه به ورته آفر کړي خو آیا د 3.5 کالو کې د اپوزیشن عمران خان صاحب څخه خاص ایکسپیرینس نه پاتې اعتماد پې نه پاتې چې څنګه په سخت وخت راغې ټول ته یو ځای لاړل اصلا مطلب چې دا خبره ویل کېږي نه چې دا خو اتحادیان هم چې دي نو عمران خان راغوستلی شوي جی او بیا هغوی مطلب چې عمران خان صاحب سره هغوی حکومت سره مطلب چې چا په وینا باندې پاتې اوس که خبرې اوس لګیا دي کم ځای نو هغه دا چې اتحادیان هم وروسته نی 2 کالونه د حکومت نه تنګ وو بلکې اپوزیشن ته به وینا کوله د حزب اختلاف جماعتونو ته مختلف جماعتونو ته چې بھئی تاسو څه چلو کې او که تاسو غور وکړئ نو پیپلز پارټي چې کومه خبره کوله په پی ډي ایم کې چې کله پیپلز پارټي په پی ډي ایم کې وه او پیپلز پارټي به وایي چې استعفې نه ورکوو بلکې عدم اعتماد کوو دا پیغام دا اوس بخنه دا 4 بجې چې کوم پریس کانفرنس د متحده اپوزیشن ایم پی ایم سره نو بلاول بھټو په هغه کې دا خبره وکړه چې موږ تک خبر نه اوس مخکې وي چې دا عدم اعتماد کوو عدم اعتماد هم تک شانته ممکن هو نو مطلب د ما دا چې دا اتحادیان چې دغه نه تنګ وو ولې چې د پبلک پریشر د عوام چې مهنګای په وجه د حالاتو په وجه چې د ملک اکانومي چې کم طرف ته روانه وه د په وجه عوام چونکې تنګ د عوام پریشر په عوامي نمایندګانو باندې وي نو اپوزیشن هم دا شی بخنه دا اتحادیان هم دا شی محسوسول او هغوی به بهرحال هغوی سره بل څه لاره نه وه هغوی په تعداد کې دونه زیات وو چې خپل طور باندې پیدا کړل هغوی اپوزیشن ته په انتظار وو چې کله اپوزیشن چې دی دا تحریک اعتماد یا داسې حرکت کوي نو هغوی به چې څنګه دا حرکت وشو نو اتحادیانو ته هم یو موقع ملاو شوه او هغوی اپوزیشن سره لاس ملاو کړو صحیح سردار ته ووایه چې کوم دا حکومت دې وخت کې ناست نو شپږ اووه پارټۍ یو ځای دي
هغوی دپاره بیا هم مشکله وه چې دغه اتحادیان خوشحاله کړي. کم تر اوسه پورې خبرونه مخې ته روان دي چې شهباز شریف صاحب به وزیر اعظم امیدواري د متحد د اپوزیشن طرف نه. دومره به اسان وي هغوی دپاره چې دا ټول کسان ځان سره خوشحاله کړي. که کې بیا باپ راځي ایم کیو ایم راځي څونه به راشي پارټۍ دي 10-12 پارټۍ جوړېږي دا ټول خوشحالول به دونه اسان کار وي هغوی دپاره. جی بالکل دا تاسو خبره ټیک ده. یقینا دا به او پهله خبره دی چې دا ذهن کې ساته چې دا ارینجمنٹ چې دی دا شهباز شریف صاحب چې به وزیر اعظم جوړیږي نو دا به چې کوم موده پاتې ده هغه دپاره به جی جی بالکل. او دا ارینجمنٹ هم پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم سره و چې چودھری صاحب چې دی هغه الته چیف منسٹر په پنجاب کې او هغوی دا غوښتلو چې دا یو نیم کال چې کم پاتې دا صورت اسمبلی او حکومت به وي نو هغه سره هغوی دا ارینجمنټ وته دونه موده دپاره به شهباز شریف صاحب به وزیر اعظم وي. اوس به دا کتل کېږي چې چونکې پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم چې دی هغوی خو اپوزیشن نه ووتل هغوی خو خان صاحب سره دغه اتحاد وکړو نو اوس به اپوزیشن د دې بس دغه جوړي سټډي دا آیا دا یو نیم کال پوره کوي یا نه په منځ کې دغه کوي. البته د نور چې کوم د حکومت اتحادیان دغه راغلي دي اپوزیشن دا مثال په تور ایم کیو ایم شو باپ شو نو دا ایم کیو ایم سره خو ځان لا بالکل ځان لا د پیپلز پارټۍ یو معاهده شوې ده. جی جی هغه کې هغوی ځان دپاره د کراچۍ دپاره او د سند د کم خاریه علاقې دي هغو دپاره څه ډیمانډ دي خو مثال په تور هغوی وی چې دا د بلدیاتي نظام کې تاسو تبدیلي وکړئ. مثال په تور هغوی وی چې دا اوس چې کوم ایڈمنسټریټر دی هغه د ایم پی ایم له ورکړی شي د کراچۍ هغوی ته گورنر د سند گورنر وعده شوې ده په دې اګریمنټ کې او بیا که حکومت راځي نو هغه کې وظیفتونه وغیره ورکړي دا ټول دغه چې دي دا الیکشن پورې دي دغه دي هغه نه پس یقینا هره پارټي په خپل طور باندې به الیکشن کوي. مطلب دا چې متحده اپوزیشن او چې کوم اتحادیان د تحریک انصاف نه دغه راغلي دا یو ځای به دوی الیکشن نه کوي. هر پارټي په ځان نه الیکشن کوي او الیکشن نه پس بیا نوې اتحادونه جوړي بیا به هغه اتحادونو الیکشن کې چې څونه سیټونه کم پارټي دي هغه بنیاد باندې به حکومت جوړي. نو دا کیسه وین دا صرف یو نیم کال دپاره به ادارې بالکل. ډېره شکریہ عبدالله جان صاحب موږ سره موجود او یو نیم کال زیات نه زیات څنګه ذکر وکړو چې ضروري نه ده چې پوره یو نیم کال دا چلیږي. یو نیم کال نه هم کم وخت اگست پورې به دا چلیږي. یو کال او تقریبا 4 میاشتې جوړیږي. 17 اگست باندې دغه اسمبلی قومي اسمبلی حلف اغوستو نو دا به په 16 اگست 2023 باندې ختمیږي. نو که دغه حساب مونږ ولګو 17 اگست یا غالبا 15 اگست نو دې باندې به دا ختمیږي. نو اگست کې به دا ختمیږي 2023 کې او اپریل الریډي شروع کېدو والا دی. نو دغه 4 میاشتې او بیا ورپسې یو کال نو یو کال 4 میاشتې او دې کې دنه دا خبره ده چې اخرنی شپږ میاشتو کې یا 3 میاشتو کې دوه صوابدید د الیکشن کمیشن په ترقیاتي کارونو باندې پابندي ولګي. نو تقریبا یو کال حکومت ته زیات نه زیات یو کال به وزیر اعظم وي چې څوک هم راغی هغه به 2 اپریل نه پورې وي او مونږ ته ښکاري هم چې کم دی وخت اندازې دي که خان صاحب پاتې کېږي او که خان صاحب ځي وخت نه مخکې به انتخابات کېږي وخت نه مخکې به الیکشن کېږي. پروګرام وخت ختم دی اجازت راکړئ د الله په امان.